اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا خاموش بستی اجاڑ مرکت اداس خطبہ سنا رہا ہے یہ کون ہے موت کو بھی جس نے پچھاڑ کر اپنی زندگی کا کوئی تعارف نہیں دیا ہے جس نے زہرا کی پاک تربت کی خاک سے یہ عہد کیا تھا غریب مادر کے مثل مرکت میرا صدا بے نشان رہے